پہ اتنا شرم لاتا ہمارے یہ جس توجہ سے آپ سماعت فرما رہے ہیں یہ آپ کی بیداری سماعت بھی تہذیب سماعت بھی ہمارے لیے بڑی حوصلہ ہے حوصلہ آتا ہے پروردگار آپ سب لوگوں کو سلامت رکھے تارے کھڑا شریک کار رسالت آپ شریک کار رسالت ہے حضرت زینب شریک کار رسالت ہے حضرت زینب کے دین حق کی ضرورت ہے حضرت زینب کے دین حق کی ضرورت ہے حضرت زینب خود اپنی ذات میں ایک مجلس حسین ہے یہ خود اپنی ذات میں خود اپنی ذات میں ایک مجلس حسین ہے یہ شریک گریا و رقت ہے حضرت زینب خود اپنی ذات میں ایک مجلس حسین ہے یہ شریک گریا و رقت ہے حضرت زینب ہے ہر خطا سے بری ہے ہر خطا سے بری جو نہیں ہے معصومہ ہے ہر خطا سے بری جو نہیں ہے معصومہ دلیل عصمت و عفت ہے حضرت زینب دلیل عصمت و عفت ہے حضرت زینب جسے حسین نے سمجھا ہے احترام کے ساتھ جسے چھوٹی بہن تھی جناب زینب مگر احترام کر جسے حسین نے سمجھا ہے احترام کے ساتھ وہ اعتبار قیادت ہیں حضرت زینب جسے حسین نے سمجھا ہے احترام کے ساتھ وہ اعتبار قیادت ہیں حضرت زینب کبھی علی کبھی عباس اور حسین کبھی علی کبھی عباس اور حسین کبھی دلیر حسب ضرورت ہیں حضرت زینب کبھی علی کبھی عباس اور حسین کبھی دلیر حسب ضرورت ہیں حضرت زینب ہمیشہ حضرت فضہ کو ماں سمجھتی رہی ہمیشہ حضرت فضہ کو ماں سمجھتی رہی نشان عدل و مروت ہے حضرت زینب ہمیشہ حضرت فضہ کو ماں سمجھتی رہی نشان عدل و مروت ہے حضرت زینب اور الٹ کے رکھ دیا دربار شام زینب نے الٹ کے رکھ دیا دربار شام زینب نے وہ انقلاب خطابت ہے حضرت زینب وہ انقلاب خطابت ہے حضرت زینب وہ زین اب بھی ہے زین الابا کی ڈھال بھی ہے حضرت زینب نہیں زمانے کو اندازہ ان کی قوت کا نہیں زمانے کو اندازہ ان کی قوت کا ارے دل حسین کی قوت ہے حضرت زینب نہیں زمانے کو اندازہ ان کی قوت کا نہیں زمانے کو اندازہ ان کی قوت کا دل حسین کی قوت ہے حضرت زینب اور زبان سے فتح کیا ہے محاذ کوفہ و شام زبان سے فتح کیا ہے محاذ کوفہ و شام وہ ضربِ
سیف فقاقت ہیں حضرت زینب، وہ ضرب سیف فقاقت ہیں حضرت زینب، انہوں نے شام میں پہنچایا کربلا کا پیام، انہوں نے شام میں پہنچایا کربلا کا پیام، امین کار سفارت ہیں حضرت زینب، امین کار سفارت ہیں، انہوں نے شام میں پہنچایا کربلا کا پیام، امین کار سفارت ہیں حضرت زینب، اور علی کے لہجے میں کہتی رہی حسین کی بات، حسین کی بات، وہ آبرو نیابت ہیں حضرت زینب، علی کے لہجے میں کہتی رہی حسین کی بات، وہ آبرو نیابت ہیں حضرت زینب، نصیب انہیں ہوا دیدار، نصیب انہیں ہوا دیدار پانچ ماموں کا، نصیب انہیں ہوا دیدار پانچ ماموں کا، کچھ ایسی صاحب قسمت ہیں حضرت زینب، کچھ ایسی صاحب قسمت ہیں حضرت زینب، اور کلام کرتی ہوئی کربلا کی صورت میں، کلام کرتی ہوئی کربلا کی صورت میں، مورخوں کی ہدایت ہے حضرت زینب، کلام کرتی ہوئی کربلا کی صورت میں، کلام کرتی ہوئی کربلا کی صورت میں، مورخوں کی ہدایت ہے حضرت زینب، ہے یہ حسین کی وارث جب ہی تو باد حسین، ہے یہ حسین کی وارث جب ہی تو باد حسین، کل انبیاء کی وراثت ہے حضرت زینب، جب ہی تو باد حسین، کل انبیاء کی وراثت ہے حضرت زینب، لہو جو بک نہ سکا رن میں بہ گیا شاداں، لہو جو بک نہ سکا رن میں بہ گیا شاداں، اسی لہو کی حرام